15वीं सदी ईस्वी में यूरोप की बल्कानी रियासतों में इस्लाम तेजी से फैलना शुरू हुआ। नए मुसलमान होने वाले यूरोपी बाशिंदे कुस्तुनतुनिया शहर और उसके इर्द गिर्द उन इलाकों में रहते थे जो कि सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा थे। कुस्तुनतुनिया उस वक्त तक ईसाई बाज़ंतीनी सल्तनत का दारुल हुकूमत था। कुस्तुनतुनिया के इर्द गिर्द मुसलमान अक्सरियत वाले ये तकरीबन 45 शहर बाज़ंतीनी सल्तनत के लिए बड़ा खतरा थे, क्योंकि उस जमाने में मुसलमानों और ईसाइयों के दरमियान सलीबी जंगें जारी थीं और बाज़ंतीनी सल्तनत में सलीबी फौजों की नक्ल हरकत इन मुसलमानों से छुपी नहीं रह सकती थी। उस वक्त कुस्तुनतुनिया में 11वें बाज़ंतीनी शहंशाह कॉन्स्टेंटीन की हुकूमत थी। कॉन्स्टेंटीन ने अपने इलाके में हर किस्म का जुल्म और जबर जारी रखा हुआ था। सन 1422 ईस्वी में सल्तनत उस्मानिया के सुल्तान मुराद सानी ने कुस्तुनतुनिया का मुहासरा कर लिया ताकि वो शहर को फतह करके वहां के मुसलमानों और दूसरी कौमों को कॉन्स्टेंटीन के जुल्म से आजाद कराए, मगर वो इस मकसद में कामयाब ना हो सका। अलबत्ता सिर्फ 30 साल बाद सुल्तान मुराद का बेटा सुल्तान मोहम्मद इस मकसद में कामयाब हो गया और यूं पैगंबर इस्लाम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस पेशनगोई को सच साबित कर दिखाया कि तुम जरूर कुस्तुनतुनिया फतह करोगे। उस शहर का अमीर भी खूब होगा और ये फातेह फौज भी खूब होगी। ये रास्ता कहाँ जा रहा है और मेरा घर कहाँ है? क्या मैं सही जा रहा हूँ? समझ में ही नहीं आ रहा। भाड़ में जाए सब कुछ। Oh, hey, where's my house? Halt, अरे intruder. वो कौन है? What do you think you're doing? कौन हो तुम और यहाँ क्या कर रहे हो? Prepare to पकड़ लो उसको। die. मरने के लिए तैयार हो जाओ। Oh, mine. और And you? अब तुम्हारी बारी है। मरने के लिए तैयार हो जाओ। मेरे करीब मत आना, वरना मैं तुमको जान से मार दूंगा।
रह गए थे यार? I was मुझे तो starting to अकेले fall टहलते asleep. टहलते नींद आने लगी। तो Sleep? सो जाओ, Who cares यहाँ if किसे you परवाह है? sleep? देखते नहीं हो Don't ये you see अजीम these दीवारें great walls? Do we 45 साल really से need खुद to ही शहर guard की the हिफाजत city कर रही after हैं। fortifying it like this? बहुत Impressive. I खूब। didn't expect you to return so लगता है quickly. तुम अपने Have मिशन you में completed your कामयाब mission? होकर आए हो, Yes, I have. लेकिन मुझे What do you समझ think में Sultan नहीं आया Muhammad will do with कि these सुल्तान इसका क्या करेगा। You know what to मुझे उससे कोई फर्क We've नहीं, done our job. हमको तो सिर्फ अपना Let's go. काम करना चाहिए। Yes. अब चलो चलो। कुस्तुनतुनिया के हालात अगले 20 सालों में मजीद खराबी की तरफ बढ़ते गए। अवाम की जिंदगी मुश्किल से मुश्किल होती जा रही थी, मगर शहंशाह कॉन्स्टेंटीन को अपने अवाम की बदहाली से कोई सरोकार न था। वो दिन रात सिर्फ यही मंसूबे बनाता रहता कि वो किस तरह अवाम से ज्यादा टैक्स निकलवाए। उसके कारिंदे अवाम से जबरदस्ती और बेरहमी के साथ इन टैक्सों को वसूल करते, हत्ता कि कुस्तुनतुनिया की गलियां गरीबों, जरूरतमंदों और गदागरों से भर गईं। मुझे पहचाना मेरे दोस्त? नहीं, माफ Welcome, करना, Aristo. I didn't मैं तुम्हें नहीं recognize you. पहचान सका। दुकान की Empty सारी shelves, अलमारियां nothing खाली to पड़ी sell. हैं। Looks like you're going क्या out of कारोबार business. बंद कर दिया है? Have हाँ to भाई, pay all our इन taxes हालात to में the कारोबार emperor, कैसे who हो in this सकता है? miserable हम city अपनी is तमाम not जमा going out पूंजी of business. कॉन्स्टेंटीन के कारिंदों को टैक्स की मद में दे चुके हैं। बहुत सही जा रहे हो एलेक्सी, तुमने मेरे लिए खासा टैक्स जमा कर लिया है, लेकिन इसमें और इजाफा हो जाए तो अच्छा है। लेकिन सरकार, हम तो लोगों से पहले ही तमाम दौलत ले चुके हैं। अच्छा ठीक है, अब वक्त आ गया है कि इस रकम से एक अजीमुशान महल तामीर करवाया जाए। मेरा ख्याल है कि हम कल ही इस महल की बुनियादें रख देते हैं। लेकिन ये नामुमकिन है सरकार, हमारे पास काम करने के लिए इतने मजदूर ही नहीं। तुमसे बड़ा बेवकूफ मैंने नहीं देखा एलेक्सी। क्या तुम कुस्तुनतुनिया की गलियों में बेशुमार फिरते हुए बेकार लोगों को नहीं देखते? ये सब हमारे लिए मजदूरी तो है। अगर ये बात तुम्हारी समझ में नहीं आती तो मैं तुम्हें भी उन लोगों में शामिल कर सकता हूँ। मैं माफी चाहता हूँ हुजूर, मैं गलती पर था। अब आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा। खड़े हो जाओ एलेक्सी और काम शुरू कर दो, ताकि इस अजीमुशान महल की तामीर को जल्द से जल्द मुकम्मल किया जा सके। Get out there! दरवाजा खोलो। Listen, गौर से carefully. सुनो,
اگر تم اس شہر میں رہنا چاہتے ہو تو تم کو لازمی ٹیکس دینا ہوگا. یاد رکھو کہ بادشاہ اور اس کے سپاہی تم کو دشمنوں سے بچاتے ہیں, لہذا فوراً جاؤ اور ٹیکس لاؤ, ورنہ ہم اور طریقے بھی جانتے ہیں. قسطنطنیہ میں تو یہ صورتحال تھی, جبکہ بحیرہ مرمر کے اس پار عوام سلطان مراد دوم کی حکمرانی میں امن و سلامتی کے ساتھ رہ رہے ہیں. وہ ایک انصاف پسند مسلمان حکمران ہے. سلطان مراد قسطنطنیہ کے عوام کی حالت زار کے بارے میں سن کر کرتا رہتا ہے اور اکثر اللہ سے دعا کرتا ہے کہ وہ اسے طاقت عطا فرمائے تاکہ وہ اس شہر کے لوگوں کو ظلم و جبر سے نجات دلا کر وہاں اسلامی نظام انصاف قائم کر سکے. کئی سالوں تک حکمرانی کرنے کے بعد اور کئی دفعہ صلیبی جنگوں میں دشمن کو شکست دینے کے بعد اب سلطان مراد تخت کسی اور مناسب شخصیت کے سپرد کرنا چاہتا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام محمد. میں نے تیسری جلد کا مطالعہ بھی مکمل کر لیا استاد محترم. تو آرام کر لو بیٹا. جناب میں سو گیا تھا لیکن صبح ہی میری آنکھ کھل گئی. کیا آپ مجھے چوتھی اور پانچویں جلد کے مطالعے کی بھی اجازت ہے؟ کیوں نہیں, تم ان کا مطالعہ شوق سے کر سکتے ہو. شکریہ استاد محترم. لگتا ہے محمد دن رات پڑھائی میں لگ کر فن سپاہی بھولتا جا رہا ہے. ایسا ہرگز نہیں میرے دوست, وقت آنے پر وہ اپنی تلوار کے جوہر بھی دکھائے گا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. استاد محترم, میرے بیٹے محمد کے بارے میں کچھ بتائیے. اس کی پڑھائی کیسی چل رہی ہے؟ ہاں سلطان مراد, وہ بہت ذہین اور محنتی طالب علم ہے. اس کا مطلب ہے کہ اب میں اپنا اہم فیصلہ کر سکتا ہوں. یہ میری زندگی کا سب سے اہم فیصلہ ہے کیونکہ اس پر میری قوم کے مستقبل کا دار و مدار ہے. اس فیصلے تک پہنچنے کے لیے میں نے بہت سوچا. میں اپنی قوم کے بہترین مفاد میں اپنا تخت و تاج آج ہی اپنے بیٹے محمد کے سپرد کرتا ہوں. پریشانی اور مشکلات کا کوئی وقت مقرر نہیں ہے, لیکن مجھے یقین ہے کہ آپ لوگ ہر قسم کے حالات میں اس کی مدد اور رہنمائی کریں گے. سلطانی کس طرح ممکن ہے؟ محمد ابھی بہت چھوٹا ہے. بس پاشا, یہ بات طے ہو چکی ہے. اب اس موضوع پر مزید کوئی بات نہیں ہوگی. میرے بیٹے, آج میں اپنا تاج فخر و اعتماد کے ساتھ تمہارے حوالے کر رہا ہوں. اب تمہارا کام ہے کہ تم اس اعتماد پر پورے اترو اور پورے ملک میں امن و سکون قائم کرو. کون سوچ سکتا تھا سلطان مراد اس قسم کا فیصلہ کرے گا؟ ہمیں اللہ پر بھروسہ رکھنا چاہیے. سلطان نے ملک کی باغ ڈور ایک کم عمر اور ناتجربہ لڑکے کے ہاتھوں میں دے دی ہے. دشمن اس فیصلے کا فائدہ اٹھا کر ہم پر حملہ بھی کر سکتا ہے. میں بھی یہی خطرہ محسوس کر رہا ہوں. نہ جانے کیوں ملک کی حکمرانی ایک ناتجربہ کار بچے کو سونپ دی گئی ہے. ویسے تو سلطان مراد کا نام ہی دشمنوں کو خوفزدہ کرنے کے لیے کافی ہے. میرا خیال ہے زیادہ پریشانی کی ضرورت نہیں. اچھا, تو آپ لوگوں نے سن لیا کہ سلطان محمد کو اس کے والد نے حکمران بنا دیا ہے. اس سلسلے میں کوئی سوال ہے آپ کے ذہن میں؟ کیا محمد مسلمانوں کے سارے حقوق کا خیال رکھ سکے گا؟ انشاءاللہ. کیوں نہیں؟ میں محمد کو اچھی طرح جانتا ہوں. تم دیکھنا کہ وہ بہت جلد اپنے والد کی دی گئی ذمہ داریوں کو پوری طرح سنبھال لے گا. اچھی بات ہے کہ آپ اس طرح سمجھ رہے ہیں.
لیکن دشمن تو اس طرح نہیں سوچیں گے، وہ ہمیں مغلوب کرنے کے اس موقع کو نہیں گنوائیں گے۔ اب ہمیں یہ سوچنا ہے کہ حملہ کس وقت کیا جائے۔ حملے تو ہم نے اس سے پہلے بھی بہت کیے ہیں اور ہمیشہ ناکام رہے ہیں، لیکن اب ہمیں ان باتوں کو بھول جانا چاہیے کیونکہ سلطان مراد بوڑھا ہو چکا ہے، جلدی ہم اس کے مرنے کی خبر سنیں گے۔ جناب، قسطنطنیہ سے پیغام آیا ہے کہ سلطان مراد تخت سے اتر چکا ہے۔ اس کا مطلب ہوا کہ سلطان مر گیا ہے۔ دیکھا میرا تجزیہ کتنا درست ثابت ہوا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ ہم اپنی فوج کو منظم کر کے سلطنت عثمانیہ کا خاتمہ کر دیں۔ سلطان محمد، ہم سب تو آپ کے ساتھی ہیں، مگر کیا ہی اچھا ہوتا جو آپ اپنے والد سلطان مراد کو دوبارہ فوج میں لے آئیں، کیونکہ ہماری قوم کو دشمنوں سے بے شمار خطرات لاحق ہیں۔ میں آپ لوگوں کی تجویز سے مکمل اتفاق کرتا ہوں، کیونکہ ہمیں دشمنوں کی طرف سے بے حد خطرہ ہے۔ مجھے خود سمجھ میں نہیں آتا کہ میرے والد نے ایسے موقع پر حکومت کیوں چھوڑ دی۔ انہیں ہمیں اور ہماری فوج کو نہیں چھوڑنا چاہیے تھا۔ میں خود ان سے گزارش کروں گا کہ ان خطرناک حالات پر غور کریں۔ ویسے بھی اصل سلطان تو آپ ہی ہیں۔ آگے بڑھیں اور اپنی فوج کی قیادت کریں، اور اگر آپ نے مجھے سلطان بنایا ہے تو یہ میرا فیصلہ ہے کہ آپ فوج کی قیادت سنبھالیں۔ میرے بیٹے نے مجھے مشکل میں ڈال دیا ہے، لیکن میں اس کے حکم کی تعمیل کے علاوہ اور کر بھی کیا سکتا ہوں۔ بالآخر صلیبی حملہ آوروں نے سلطنت عثمانیہ کے شہر برنا کا محاصرہ کر لیا۔ مسلمان فوج نے دشمنوں سے مقابلہ کرنے کی تیاریاں شروع کر دیں تاکہ اس محاصرے کو ختم کیا جا سکے اور اسلام کے پرچم کو بلند کیا جا سکے۔ مسلمانوں کی فوج ایک طویل سفر طے کرنے کے بعد برنا پہنچی اور عیسائی فوج کے آمنے سامنے آ گئی، اور پھر جنگ شروع ہو گئی۔ بڑے گھمسان کی جنگ ہوئی جس میں بالآخر صلیبیوں کو شکست اور مسلمانوں کو فتح نصیب ہوئی۔ اس جنگ کے بعد بھی سلطان مراد کی صلیبی فوجوں کے خلاف فتوحات کا سلسلہ جاری رہا، یہاں تک کہ 1451 میں ان کا انتقال ہو گیا۔ اس وقت تک سلطان محمد ایک متحرک، ہوشیار، مضبوط اور ذہین جوان بن چکا تھا۔ اب اسے ایک طرح سے دوسری مرتبہ ملک کی باغ ڈور سنبھالنی پڑی تھی۔
آئیے ہم تمام شہداء کے لیے دعائے مغفرت کریں. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اے میری حکومت کے قائدین، آپ کا اور میرے والد کا طویل عرصے کا ساتھ رہا ہے. اللہ تعالیٰ ان کو جوار رحمت میں جگہ دے. آپ لوگ سلطنت عثمانیہ کے سچے وفادار ہیں. میرے دوستو، مجھے آپ کو ایک دوسرے سے متعارف کرانے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ ہم سال ہر سال سے مل کر جدوجہد کر رہے ہیں اور اس ملک و قوم کے نگران ہیں. ہمیں ہمیشہ بیرونی حملہ آوروں سے خطرہ رہا. کئی بار ہم نے جنگیں بھی لڑی اور اللہ کی مدد سے ہم نے دشمنوں پر غلبہ بھی پایا. ہمارے بلند حوصلہ بزرگوں نے اس قوم کی ذمہ داری ہمارے کندھوں پر ڈال دی ہے. ہمیں ان کے اعتماد اور یقین پر پورا اترنا ہوگا. ہم کئی سالوں سے صلیبی فوج کے حملوں کا دفاع کر رہے ہیں، لیکن ہم یہ دفاعی حکمت عملی زیادہ عرصے تک جاری نہیں رکھ سکتے. اس سے پہلے کہ ہم ان کا شکار بن جائیں، ہمیں اپنے طور طریقوں کو بدلنا ہوگا اور دفاع کے بجائے حملہ کرنا ہوگا تاکہ پورے خطے میں امن و امان قائم کیا جا سکے. میں اس کے لیے اللہ تعالیٰ سے مدد مانگتا ہوں کہ وہ مجھے اس قابل بنائے کہ میں والد کے مقاصد کو پورا کر سکوں. اس مقصد کے لیے ہمیں اللہ پر سچا یقین اور اعتماد رکھنے کے علاوہ سخت محنت، بہادری، ذہانت اور مستقل مزاجی سے کام لینا ہوگا. یاد رکھیں کہ فتح ہمیشہ اللہ ہی کی طرف سے ملتی ہے. یہ کیا کر دیا ہے مخ؟ معاف کیجیے حضور، میں اس بڑھے ہوئے ناخن کو تراش رہا تھا. گدھے، تم نے تو میری انگلی کاٹ ڈالی. ارے جناب، آپ اندر نہیں جا سکتے. ارے رکیے، میں اپنے محترم بادشاہ سے ملنے جا رہا ہوں. الیکسی، تمہارا دماغ خراب ہو گیا ہے کیا؟ حضور والا، میں آپ کے لیے ایک خاص خبر لایا ہوں. بولو، کیا یہ بری خبر ہے؟ جناب والا، اس کا اندازہ آپ میرے تاثرات سے لگا سکتے ہیں. اوہ، تمہاری خوشی دیکھ کر لگتا ہے الیکسی کہ اچھی خبر ہے. بوڑھا شیر مر گیا جناب. کون سا بوڑھا شیر؟ وہی جناب، سلطان مراد. اس کے علاوہ اور کیا ہوا ہے؟ کیا سلطان محمد حکمران بن گیا ہے؟ جی جناب، ایسا ہی ہوا ہے. وہ اب بچہ تو نہیں رہا ہوگا. تم مجھے اس کے بارے میں بتاؤ، اس کا مزاج کیسا ہے؟ اب تو وہ پہلے جیسا نہیں رہا ہوگا. جب 18 سال کی عمر میں اس کے باپ نے اپنی سلطنت اس کے حوالے کی تھی تو محمد کی فوج نے بھی ورنہ میں ہمیں شکست دے کر بھگا دیا تھا. ان تمام باتوں کے باوجود سلطان مراد مر چکا ہے اور محمد ابھی بچہ ہے، اور وہ ابھی بہت ناتجربے کار ہے. ہاں، کہہ تو تم ٹھیک رہے ہو. چند مسلمان جاسوس جو قسطنطنیہ میں داخل ہو کر سلطان کے لیے معلومات اکٹھی کر رہے ہیں، ایک گھر میں داخل ہوتے ہیں جہاں اور بھی مسلمان بیٹھے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جیتے رہو، آؤ بیٹھو. میں آپ لوگوں کے لیے خوشخبری لایا ہوں. مجھے محل میں مالی کی ملازمت مل گئی ہے.
बादशाह के फरिश्तों को इल्म नहीं है कि उसने जिस शख्स को माली के तौर पर मुलाजिम रखा है वो दरअसल ओहदेदार है। दुनिया रोम से अपने ताल्लुकात मजबूत बना रहा है। हम भी अभी इसी मौजू पर बात कर रहे थे। दोनों बंदरगाहों के दरमियान जहाजों की आमद-ओ-रफ्त में बेहद इजाफा हो गया है। हुकूमत के सफीर और वफ्द सर्बिया भी आ जा रहे हैं। सब कुछ क्यों हो रहा है? वजह साफ जाहिर है कि वो हम पर हमला करने के लिए जमा हो रहे हैं। तुम्हें जुम्मे के रोज लाजमन सुल्तान के पास ये खबरें लेकर जाना चाहिए, लेकिन इससे पहले मजीद मालूमात इकट्ठी कर लो तो बेहतर है। जाकिरोफ पाशा, एक तरफ तो मुझ तक ये इत्तला पहुंची है कि शहंशाह कॉन्स्टेंटीन मेरी हुकूमत को कोई खास अहमियत नहीं दे रहा, जैसा कि गुज़श्ता तजुर्बा भी साबित करता है। लेकिन दूसरी तरफ सुलेमान की दी हुई इत्तलात से तो पता चलता है कि वो दिन रात अपना दिफा मजबूत करने में लगे हुए हैं। इन इत्तलात से मैं एक नतीजे पर पहुंचा हूं, और वो ये कि सलीबी फौजें दोबारा हमसे जंग के लिए मुत्तहिद हो रही हैं। हाँ सुल्तान मौसम, कुस्तुनतुनिया तो जो करना चाह रहा है वो जरूर करेगा, मगर हम ये जानना चाहते हैं कि आप क्या कर सकते हैं। कदीर पाशा, मैं देख रहा हूं कि शेख शमसुद्दीन बाहर खड़े हैं। जाओ उन्हें इज्जत से लेकर आओ। अभी जाता हूं सुल्तान मोहतरम। हाँ सुलेमान, मजीद और क्या मालूमात है तुम्हारे पास? हाँ, कॉन्स्टेंटीन सर्बिया के शाह के यहाँ शादी करना चाहता है। क्या तुम इससे अंदाजा नहीं लगा सकते कि वो इस तरह सर्बों की मदद भी हासिल करना चाहता है? मेरा ख्याल है कि ये भी उसका हमसे जंग की प्लानिंग का हिस्सा है। आपकी क्या जनाब? शुक्रिया बेटा। खुशामदेद शेख शमसुद्दीन, सुल्तान के बहुत ही अजीज और महबूब उस्ताद। हमारे लिए एजाज है कि हम आपको देख रहे हैं। ये तो आपका हुस्न नजर है पाशा। ये मत कहें, सुल्तान हमेशा आप पर फख्र करते हैं। अल्लाह उसे कामयाब व कामयान करे। तशरीफ रखिए। आजकल के हालात के बारे में आपका क्या ख्याल है? अल्लाह का शुक्र है, सब ठीक है। आप तो खासे घूमते फिरते रहते हैं और लोगों से मुलाकातें भी होती हैं। आप बताएं कि लोगों के क्या ख्यालात हैं? आपसे कुछ नहीं छुपा होगा। कारमन कबाइल की फौजें हमारी सरहद के साथ साथ जमा हो रही हैं। कारमन हुक्मरान की हरकत बड़ी शर्मनाक है। उनके तो हमारे साथ मुआहदे हैं। सलीबी फौजें भी कुस्तुनतुनिया में जमा हो रही हैं। हमें भी तैयारी की जरूरत है, लेकिन मुझे कोई अंदाजा नहीं कि सुल्तान के ज़हन में क्या है। वो इन जमा होने वाली फौज से जंग के लिए तैयारियां कर रहे हैं या हमलावरों की जानिब से हमले का इंतजार कर रहे हैं। कदीर पाशा, आप इस बात को तो मानेंगे कि मौजूदा हालात के जिम्मेदार कॉन्स्टेंटीन और उसके साथी हैं। जनाब, आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, लेकिन आप कॉन्स्टेंटीन के कासिद के साथ नरमी से पेश आइएगा। कासिद को अंदर भेजो। कॉन्स्टेंटीन का कासिद हाजिर हो। इज्जत माब आलिजा। उठो उठो, मुझे मालूम है कि तुम उस रकम के सिलसिले में आए हो जो हम तुम्हें अपने बूढ़े कैदी चचा के लिए देते हैं ताकि तुम उस पर जुल्म न करो। लेकिन तुम लोगों ने मेरे वालिद के इंतकाल के बाद उस रकम में अचानक 3000 अशरफियों का इजाफा कर दिया है। साफ बात है कि मैं इसके लिए कतई तैयार नहीं हूं। ऐसा लगता है कि जैसे जैसे मेरे चचा बूढ़े हो रहे हैं वो उतने ही महंगे होते जा रहे हैं। हम कॉन्स्टेंटीन के इस मुतालबे पर मजीद गौर करेंगे। अब तुम जाओ। ये शोर कैसा है?
قدیر پاشا ذرا دیکھیے تو. میں بھی دیکھ کر بتاتا ہوں سلطان معظم. سرکاری ملازمین ہیں جناب اور کچھ رقم مانگنا چاہتے ہیں. جناب یہ سرکاری ملازمین دراصل آپ کی تخت نشینی کا جشن منانے کے لیے کچھ رقم چاہتے ہیں. پیسے لینے کا یہ کون سا طریقہ ہے؟ ان سے کہو فوری طور پر منتشر ہو جائیں. شور مت بچاؤ, خاموش ہو جاؤ. سلطان کا فرمان ہے کہ تم لوگ منتشر ہو جاؤ. انہوں نے یہ سب کیوں کیا؟ ان کی اتنی ہمت کیسے ہوئی؟ سلطان معظم آپ کو انہیں کچھ نہ کچھ تو دینا چاہیے تھا. ٹھیک ہے, انہیں جس چیز کی ضرورت ہے دے کر واپس بھیج دو. Give them what they need now and send them away. علی پاشا, آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہر جگہ گڑبڑ ہے. اندر اور باہر جو سازشیں ہو رہی ہیں ان کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ اب ایسا مزید نہیں ہوگا جناب. یہ سب کچھ اس وجہ سے ہو رہا ہے نا کہ میں حکمرانی کے وقت بچہ تھا, یا پھر میں کمزور ہوں اور حکمرانی کے قابل نہیں. نہیں سلطان معظم, ایسی تو کوئی بات نہیں. تو پھر اس گڑبڑ کو کس طرح ختم کیا جا سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ تمام مشکلیں ہم ایک ایک کر کے حل کر لیں گے. کیا میری زندگی انہی چکروں میں گزر جائے گی؟ نہیں علی پاشا, یہ تمام مسائل چاہے اندرونی ہو یا بیرونی ایسے حل نہیں ہوں گے. انہیں آہنی ہاتھوں سے حل کرنا ہوگا. ملک کے تمام بزرگ دانشوروں کو ایک جگہ جمع کرو, میں ان کے ساتھ پہلی فرصت میں ملاقات کرنا چاہتا ہوں. جناب والا, ہمارا کارمن قبائل کو بھیجا جانے والا قاصد واپس آ گیا ہے. انہوں نے ہمارے پیغام پر کیا رد عمل ظاہر کیا ہے؟ کارمن نے ہمارے پیغام سننے کے بعد سلطنت عثمانیہ کے جنوبی شہروں پر حملے شروع کر دیے ہیں. تو اس طرح سلطان محمد بآسانی اندرونی مسائل کا شکار ہو گیا ہے. ویسے کیا تم نے ہمارے دوسرے ساتھیوں کو بھی پیغام بھیج دیا ہے؟ انہیں فوراً پیغام بھیجو اور بتاؤ کہ کارمن نے بغاوت کر دی ہے. تم لوگ بھی اپنی کارروائیاں تیز کر دو. ٹھیک ہے جناب. ہماری قوم کے قائدین کی ذمہ داری ہے کہ وہ مسلمانوں کی جان و مال اور ان کی زمینوں کی حفاظت کریں اور کسی بھی مشکل کو ان تک پہنچنے نہ دیں. لوگ ہم پر اعتماد کرتے ہیں اور مشکل وقت میں ہماری ہی جانب دیکھتے ہیں. ہمارے کندھوں پر ذمہ داری ہے کہ ہم انہیں جنگ اور دیگر مسائل سے آزاد رکھیں. یاد کریں کہ لڑکپن میں جب میں سلطان بنا تھا تو دشمن ہماری سرحدوں پر جمع ہو گئے تھے. والد محترم نے انہیں شکست دی تھی, لیکن والد صاحب کی وفات کے بعد کانسٹنٹین سربیا اور روم کو ساتھ ملا کر ہمارے خلاف سازشیں کر رہا ہے. اگر ہم نے انتظار کیا تو وہ لازماً ہم پر حملہ کر دیں گے. ہمیں اپنے لوگوں کی اور اپنی زمین کی حفاظت کرنی ہے.
جو ہم انتظار میں بیٹھ کر نہیں کر سکتے۔ کانسٹنٹین نے ہمسایہ ممالک کے ساتھ مل کر سرحدوں پر گڑبڑ شروع کر دی ہے اور دیگر حملہ آوروں کو سلطنت عثمانیہ کی سرزمین پر قبضے کے لیے اکسا رہا ہے۔ یہ تمام باتیں سچ ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ہم کانسٹنٹین کو سلطنت عثمانیہ کے خلاف جارحیت کی اجازت نہیں دیں گے۔ اس کے پاس چناکل کا قلعہ ہے جو کہ بحیرہ ایجین سے بحیرہ مرمر تک چلا گیا ہے۔ چنانچہ ہم زمینی راستے سے یعنی اناتولیا کی طرف سے جائیں گے، سمندری راستے سے نہیں۔ اور جب آبنائے باسفورس کے دونوں ساحل ہمارے قبضے میں آ جائیں گے تو یہاں سے کوئی بھی اسلحہ بردار جہاز تباہ ہوئے بغیر نہیں گزر سکتا۔ ہم باسفورس کے کنارے پر ایک نیا قلعہ بنائیں گے جو اناتولی قلعے کے بالکل سامنے باسفورس کے دوسرے کنارے پر ہوگا۔ دونوں کناروں پر توپیں نصب کر دیں گے۔ اس طرح کوئی بھی جہاز ہماری اجازت کے بغیر باسفورس سے نہیں گزر سکتا۔ میرے والد اس قلعے کو تعمیر کرانا چاہتے تھے لیکن وہ ایسا نہ کر سکے۔ اب یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اس کی تعمیر کریں۔ آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں قدیر پاشا؟ معاف کیجیے گا سلطان، آپ قسطنطنیہ فتح کرنا چاہتے ہیں لیکن اگر یہ قلعہ بنانے کی تجویز بازنطینیوں تک پہنچ گئی تو ایک اور صلیبی جنگ شروع ہو جائے گی۔ ہم ہر صورت میں یہ قلعہ تعمیر کریں گے اور اس کی تعمیر میں کسی کو آڑے نہیں آنے دیا جائے گا۔ کوئی دھمکی، خواہ وہ بازنطینیوں کی طرف سے ہو، کانسٹنٹین کی طرف سے یا کسی بھی صلیبی کی طرف سے، ہمارے دشمن اگر ہمارے خلاف متحد ہو رہے ہیں تو ہماری کمزور کارروائی انہیں روک نہیں سکے گی۔ ان کی جارحیت کے جواب میں خاموشی سے تو نہیں بیٹھا جا سکتا، اس سے ہمارے ارادے کمزور ہوں گے۔ مگر ہمیں عوام کے اعتماد پر پورا اترنا ہے، لہذا جاؤ معماروں اور بڑھئیوں کو جمع کرنے کے علاوہ بڑی تعداد میں مزدوروں کو بھی ساتھ لے لو۔ ہمیں یہ قلعہ 3 مہینوں میں تعمیر کرنا ہے انشاءاللہ، اور اس طرح اس علاقے پر ہم کنٹرول حاصل کر لیں گے۔ اے قسطنطنیہ، اے قسطنطنیہ، اے میرے خوابوں کے شہر، انصاف اب تیرے دروازوں پر دستک دے رہا ہے۔ اب تمہاری تمام تکلیفیں ختم ہو جائیں گی۔ اب ایک نیا سورج طلوع ہوگا، جلد ہی ایک روشن صبح کا آغاز ہوگا۔ تمام چیزوں کو لوٹ کر اللہ ہی کی طرف جانا ہے۔ جو لکڑیاں اور تختے تیار ہو چکے ہیں انہیں برابر لگا دو اور کام کی رفتار بڑھا دو۔ سلطان معظم، بازنطینیوں کا قاصد آیا ہے، اسے آپ کے پاس لایا جائے یا اسے پہاڑ کے نیچے ہی روک رکھیں؟ ٹھیک ہے، اسے یہاں لے آؤ۔ ہم کہاں جا رہے ہیں؟ سلطان کا خیمہ تو یہاں ہے، وہاں تو مزدوروں کا انچارج ہوگا۔ ایسے راستے سے چلو، ہم سلطان سے ہی ملائیں گے۔ اچھا، تو اگر اس قلعے کی تعمیر ہم روک دیں تو تمہارا بادشاہ ہمارے چچا کی رہائی سے متعلق درخواست پر دوبارہ غور کرے گا۔
صحیح، لیکن اے قاصد، تمہاری اطلاع کے لیے عرض ہے کہ یہ قلعہ دراصل ہم تمہاری جارحیت سے اپنے لوگوں کو بچانے کے لیے تعمیر کر رہے ہیں۔ تمہاری زمین کی ہوس نے میرے والد کو سکون سے نہیں رہنے دیا۔ ہم ماضی کے ان برے دنوں کو نہیں بھولے جو ہم نے تمہاری وجہ سے پریشانی میں گزارے۔ تمہارے بادشاہ کو بھی یاد ہوگا کہ اس نے کس طرح سے میرے والد کو پریشان رکھا۔ میرے والد نے اس علاقے میں بچاؤ کے لیے قلعے کی تعمیر کا منصوبہ بنایا تھا جس پر وہ عمل نہ کر سکے، لیکن اب میں اس منصوبے کو تکمیل تک پہنچاؤں گا۔ اور یاد رہے کہ اناطولی ساحل کا تعلق ہم سے ہے، کیونکہ یہاں بسنے والوں کی اکثریت مسلمان ہے، اور دوسری جانب رومیلی ساحل کا تعلق بھی ہم ہی سے ہے، کیونکہ تم لوگ وہاں کے لوگوں کی حفاظت کی ضمانت نہیں دے سکتے۔ Tell your emperor you have no right and no power to intervene in the construction of this fortress. لہذا تم اپنے بادشاہ سے کہہ دو کہ وہ اس قلعے کی تعمیر میں مداخلت نہ کرے۔ And make the type of demands you have just made. اب تمہیں اجازت ہے، تم جا سکتے ہو، اور آئندہ تم کو اس طرح کے مطالبے کے ساتھ اپنے سامنے کھڑا نہ دیکھوں۔ ارے یہ تو ہمارے سلطان ہیں، سلطان معظم، ہم آپ کو بالکل پہچان نہیں سکے۔ آؤ، اب ہمیں فوراً روانہ ہو جانا چاہیے۔ سلطان محمد کا مقصد قسطنطنیہ کے گرد واقع فصیل کے بارے میں تمام معلومات حاصل کرنا تھا۔ اس مقصد کے لیے انہوں نے اپنے آدمیوں کو بھیج کر پہلے ہی خفیہ طور پر اس فصیل کی ایک ایک دیوار کی لمبائی، چوڑائی اور موٹائی کے بارے میں معلومات اکٹھی کر لی تھی۔ سلطان معظم، دروازے پر آدمی پہرا دے رہے ہیں، ہم آپ کا بے چینی سے انتظار کر رہے تھے۔ ویسے ہم نے ہر چیز کا انتظام کر رکھا ہے۔ دراصل میں شہر میں خود اندر جانا چاہتا ہوں تاکہ ذاتی طور پر معلومات لے سکوں۔ جناب علی، دیواریں در حقیقت اس سے بہت بڑی ہیں جیسی کہ وہ نظر آتی ہیں۔ بڑی ہونے کی وجہ سے ان کی پیمائش زیادہ آسان ہوگی۔ سلطان قسطنطنیہ کی روح اپنے حکمرانوں سے سخت مایوس ہے۔ پوری قوم مختلف فرقوں اور گروپوں میں تقسیم ہو کر ایک دوسرے سے جدا ہو گئی ہے۔ ویٹیکن والوں کی جانب سے مایوس ہو کر کیتھولک حرکت میں آ گئے۔ وہ فرسودہ عیسائی نظریے کا خاتمہ کر دیتے، لیکن چند دن پہلے ایک تقریب میں انہیں یکجا کر دیا گیا۔ یہ تقریب قسطنطین اور ویٹیکن کے حکم سے منعقد ہوئی، جس کے بعد دو گروپ بن گئے ہیں، ایک تو قدامت پسند فرسودہ نظریات پر عمل کرنے والے، دوسرا کیتھولک۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ ہمارے ساتھ چل سکتے ہیں۔
खुदा तुम्हें अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। क्या ख्याल है आपका? हमारे लोग तो उस किले की तामीर के मुखालिफ थे, लेकिन अब देखो तो उसकी खूबसूरती और अजमत आंखों के सामने कैसी उभरती जा रही है। ये यकीनन अपने तर्ज की एक अजीम इमारत साबित होगी। इंशाअल्लाह, मुझे यकीन है। कदीर पाशा, क्या आपको अब यकीन आ गया कि इसकी तामीर 3 माह में मुकम्मल हो जाएगी, या आप अब भी यही समझते हैं कि इस किले की तामीर में 3 साल लगेंगे? मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला इस किले की तामीर से अमन और इंसाफ के फरोग और सल्तनत उस्मानिया के आवाम की भलाई का काम ले। सुल्तान आज़म शेख शमसुद्दीन ऊपर आने के मुंतज़िर खड़े हैं। अरे, उस्ताद मोहतरम को फौरन यहाँ ले आओ। जी बेहतर जनाब। बराए मेहमानी, जहाज पर तशरीफ लाइए। अस्सलामुअलैकुम सुल्तान, मैं आपसे ब्लास्किंग का तारुफ करा दूं। वालेकुम अस्सलाम। कहिए, कैसे तशरीफ आवरी हुई? आप इसकी तरफ से इस घड़ी का तोहफा कबूल फरमाएं, जो इसने खास आपके लिए बनाई है। शुक्रिया, आप लोग तशरीफ रखिए। अब बताइए, कुस्तुनतुनिया के लोग कैसे हैं? क्या वो अब भी इस किले की तामीर से खौफजदा हैं? नहीं मोहतरम सुल्तान, हमें खौफजदा होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि कुस्तुनतुनिया के अवाम के पास अब कोई ऐसी चीज है ही नहीं कि जिसके जाने का उन्हें खौफ हो। सिर्फ बादशाह और उसके मशीर खौफजदा है। कुस्तुनतुनिया की तारीख में कभी ऐसे बुरे हालात पेश नहीं आए जो कि मौजूदा हुक्मरान के अहमियत पेश आ रहे हैं। अवाम बेइंतहा सख्तियां झेल रहे हैं, लेकिन कॉन्स्टेंटीन को अवाम की कोई परवाह नहीं है। हम लोग दूर से आपका इंसाफ और मसावत देखकर हसरत में मुब्तला हो जाते हैं। मेरा इंसाफ मुझे मेरे दीन इस्लाम ने सिखाया है। मैं तुम्हें यह भी यकीन दिलाता हूँ कि मेरे दरवाजे हुनरमंदों और अहले इल्म के लिए हमेशा खुले हैं। बहुत शुक्रिया जनाब, आपसे मुलाकात और गुफ्तगू मेरे लिए एक बहुत बड़ा एहसास है। असल बात भी यह है कि मैं वापस कुस्तुनतुनिया जाना नहीं चाहता। क्या आपको लोहा पिघलाने का काम आता है? हमें एक तोप बनानी है। मैं तो इस सिलसिले में शायद कोई मदद न कर सकूं, लेकिन मेरा दोस्त ओरबान इसका बड़ा माहिर है। क्या तुम समझते हो कि वो हमारे साथ काम कर सकता है? क्यों नहीं, लेकिन वो एक खरीद रस्ते से कैद है। तो फिर हमें उसे कैद से निजात दिलानी ही पड़ेगी। सन 1452 ईस्वी के मौसम बहार तक रोमेली किला मुकम्मल हो गया। अब अनातोली किला और रोमेली किला आबनाए बासफोरस के आर पार एक दूसरे के आमने सामने थे। यूं मुसलमानों का बासफोरस से गुजरने वाले रास्ते पर मुकम्मल कंट्रोल हो गया। वो फतेह कुस्तुनतुनिया की तरफ तेजी से गामजन थे। उस्ताद मोहतरम, आप इस किले की तामीर के बारे में क्या कहते हैं? आपके ख्यालात हमारे लिए बहुत कीमती साबित होंगे। आपकी मेहनत हैरत अंगेज और काबिल कदर है। बिलाशुबा इसकी तामीर में बड़ी मेहनत और मशक्कत हुई होगी, क्योंकि सिर्फ 3 माह पहले ये इलाका चट्टियल मैदान और चट्टानों पर मुश्तमिल था। यहाँ चंद दरख्तों के अलावा कुछ न था। मैं अल्लाह ताला की कुदरत पर हैरान हूँ कि उसने इंसान को किस कदर सलाहियतों से नवाजा। सुल्तान, तुमने एक अजीम काम सर अंजाम दिया है। ये किला इंशाअल्लाह रोज क़यामत तक सलामत रहेगा। सुनो, ये बात हर उस शख्स के लिए है जिसने इस किले की तामीर में हिस्सा लिया है। मेरे बेटे, मैं तुम्हें विरासत में अपना तख्त, अपनी तलवार और सल्तनत उस्मानिया की शानदार रिवायत दे रहा हूँ। तुम्हारा ये फर्ज बनता है कि तुम इस पूरे खित्ते में
अल्लाह का नाम बुलंद करो और अमन व इंसाफ से भरपूर माशरा कायम करो। ऐ कुस्तुनतुनिया की मजबूत फसीलो, ऐ इंसाफ के मुंतजर दरो दीवारों, हम आ रहे हैं तुम्हें आजादी दिलाने के लिए, इंसाफ का बोल बाला करने के लिए। तोप का निचला हिस्सा इस तरह बनना चाहिए जनाब। हाँ, लेकिन क्या तुम उसको एक साथ नहीं डाल सकते, जिस तरह मैंने डिजाइन बनाकर दिखाया है? मेरा ख्याल है हम दो हिस्से ढाल लेते हैं और फिर इनको आपस में जोड़ लेते हैं। क्या तुम्हें यकीन है कि इस तरह ये इतनी मजबूत बन जाएगी कि इसके निशाने में फर्क न पड़े? सुल्तान मौसम, मुझे यकीन है कि आपने जो हिसाब लगाया है वो बिल्कुल दुरुस्त है। वैसे जितने बड़े कुतर की तोप आप बनाना चाहते हैं वो मेरे लिए बहुत हैरत अंगेज है। आज तक मैंने ख्वाब में भी ये नहीं सोचा था कि 8 इंच कुतर की तोप बनाना भी मुमकिन। और तुम्हारी मालूमात के लिए ये भी बता दूं कि अब मैं 12 इंच कुतर की तोप डिजाइन करने का मंसूबा बना रहा हूँ। सुल्तान मौसम, इतनी बड़ी तोप बनाकर आप क्या काम लेंगे? तुम जानते हो इतनी बड़ी तोप की जरूरत क्यों है? इस तोप की मदद से हमारी फौज बहुत आसानी से कुस्तुनतुनिया की दीवारों में शिगाफ डाल सकती है। सुल्तान मोहम्मद जानता था कि ये तोप एक फैसला कुन किरदार अदा कर सकती है। या तो कुस्तुनतुनिया की फौज इसकी वजह से बगैर लड़े हथियार डाल देगी, या ये खुद ही उसकी फसीलों में शिगाफ डालकर फतह का रास्ता खोल सकती है। चुनांचे सुल्तान ने तोप बनाने के माहिर ओरबान को रिहा कराने का खुफिया मंसूबा बनाया। ओरबान कुस्तुनतुनिया की एक जेल में कैद था। इस मुहिम पर सुल्तान ने अपने चंद आदमियों को कुस्तुनतुनिया भेजा। उनका काम यह था कि वो पहले जेल के बारे में मुकम्मल मालूमात हासिल करें और फिर सुरंग खोदकर ओरबान को रिहा कराने का मंसूबा बनाएं। हमने दीवार की ऊंचाई और चौड़ाई नाप ली है और दीवार से कैद खाने का फासला भी नाप लिया है। ये पैमाइश बहुत मोहतात अंदाज से की गई। सुरंग खोदने से निकलने वाली रेत को कहाँ छुपाओगे? शुरू में तो रेत को सुरंग के दहाने और झाड़ियों के दरमियान फैला दिया जाएगा। बाद में सुरंग की एक शाख को पानी तक ले जाकर बकिया रेत को अंदर ही अंदर पानी में बहा दिया जाएगा। लेकिन ये बात अच्छी तरह से यकीन करना है कि बकिया खुदाई पानी से नीचे होगी। जरा सा भी ऊपर होने से सारा पानी सुरंग आ सकता है। सो जाओ कैदी, सो जाओ। अभी खाना नहीं आया।
उठो कैदी, खाना खा लो। ऐ मेरे खुदा, ये कौन से खाने का तू इस गलीज जगह का आखिरी खाना बनाएगा? ये आवाज एक तो खुदाई की आवाज है, और ये तो मेरे कदमों के नीचे ही महसूस हो रही है। ये तो यहाँ तक पहुँच गए हैं। कुर्बान, क्या तुम मेरी आवाज सुन रहे हो? हाँ हाँ, मैं अच्छी तरह सुन रहा हूँ। ये तुम ही हो? हाँ, मैं सुन रहा हूँ। तुम बिल्कुल सही जगह पहुँचे हो। हाँ, तुम्हारी कोठरी से क्या आवाजें आ रही हैं? क्या हो रहा है ये? अरे तुम्हारा बिस्तर कमरे के बीच में क्यों पड़ा है? कोई बात नहीं भाई, मैं तो सिर्फ कमरे की सफाई कर रहा था। बोलो, क्या रहा है? हटो मेरे आगे से। What's going on in that cell? Huh? Hey, what's going on? What's happening there? Follow me. Come on, hurry here. Huh? One more and we have it. This is it. What's going on? Follow मेरे me. साथ आओ। आओ देखो मुस्लिम, ये 8 इंच कुतर की तोप बन रही है। और तुम भी आओ औरबान, और जल्दी अपना काम शुरू करो। हमारे पास वक्त बिल्कुल नहीं है। एक बड़ी तोप की ढलाई के लिए सांचा बनाओ ताकि हम अपने तजर्बात कर सकें। सुल्तान मौसम, मैं आपको एक अजीम शाम तोप बना कर दूंगा जिसका कुतर 12 इंच होगा। इतनी बड़ी तोप की ढलाई में मदद के लिए मुझे कई आदमी चाहिए होंगे। इसे जरा ऊपर उठाओ। हाँ, लोगों सुनो सुनो, दुनिया की सबसे बड़ी तोप तैयार हो गई है। इसे जुमे की नमाज के बाद फायर किया जाएगा। तमाम लोग इस तोप के मुजाहरे में शरीक हों
اور کسی بھی قسم کی بدنظمی اور افراتفری سے گریز کریں۔ اس موقع پر ہمارے محترم سلطان بھی موجود ہوں گے۔ تمام لوگوں کے لیے سلطان کا حکم ہے کہ وہ توپ کے مظاہرے کے وقت وہاں موجود ہوں۔ سنو سنو، ایک پیغام سلطان کی طرف سے، افراتفری اور بھاگ دوڑ نہ کریں۔ توپ نماز جمعہ کے رات فائر کی جائے گی۔ سنو سنو، دنیا کی سب سے بڑی توپ تیار ہو گئی ہے۔